الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، صدق الله مولانا العلي العظيم. معزز علماء الكرام، بزرگو اور بھائیو، نوجوان ساتھیو، بہت خوشی اور شکر کا موقع ہے کہ آپ حضرات نے دین کی نسبت سے اس پروگرام کا انعقاد کیا ہے، اپنے آرام اور راحت کو قربان کر کے اتنی بڑی تعداد میں آپ یہاں جمع ہوئے ہیں. یہ بڑی غنیمت کی بات ہے، اور اس توفیق پر اللہ تعالیٰ کا شکر بجا لانا لازم ہے. کوئی بھی آدمی بغیر اللہ تعالیٰ کی توفیق کے کوئی کام نہیں کر سکتا. بہت سے لوگ اسی وقت میں، اسی گاؤں میں، بغیر کسی عذر کے اپنے گھروں میں موجود ہوں گے، جو نہ تو نماز کے لیے مسجد میں آئے ہوں گے اور نہ اس پروگرام میں انہیں آنے کی توفیق ملی. حالانکہ وہ معذور نہیں ہیں، صحت مند ہیں، طاقتور ہیں، سمجھدار بھی ہیں. کوئی ظاہری رکاوٹ نہیں ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے توفیق نہیں دی تو نہیں آئے. اور جن کے ساتھ توفیق مل جاتی ہے تو معمولی عذر کے باوجود وہ خیر کے کام میں شریک ہو جاتا ہے. اس مجمع میں بھی کئی ایسے ضعیف لوگ موجود ہیں جن کے لیے چلنا پھرنا دشوار ہے، مگر اللہ کی توفیق ہوئی تو آ جاتے ہیں، بیٹھتے ہیں. تو کسی بھی کام کے لیے اللہ تعالیٰ رکاوٹ دور فرما دیں اور دل میں جذبہ بیدار کر دیں، یہ انسان کے لیے بڑی خوش قسمتی کی بات ہے، جس پر شکر بجا لانا چاہیے. ہم نے بچپن میں
فارسی کی کتاب میں پڑھا تھا کہ ایک مزدور آدمی سر پر سامان رکھ کر سامان کے مالک کے ساتھ اس کا سامان گھر پہنچانے کے لیے سڑک پر جا رہا تھا. اس زمانے میں زیادہ گاڑیاں وغیرہ نہیں ہوتی تھیں, آدمی ہی کام کرتے تھے دوسرے آدمی کے لیے. دونوں مسلمان تھے, چلتے چلتے راستے میں مسجد پڑی, اذان ہو چکی تھی. اس مزدور نے مسجد دیکھ کر سامان سر سے اتار دیا اور کہا کہ میرا مالک مجھے بلا رہا ہے, میں اس سے مل کے آتا ہوں. چنانچہ وہ مسجد میں چلا گیا اور یہ جو سامان کا مالک تھا یہ باہر انتظار میں کھڑا رہا, حالانکہ یہ بھی مسلمان ہے وہ بھی مسلمان ہے. وہ چلا گیا, یہ کھڑا رہا. کچھ دیر ہو گئی تو اس نے جھانک کر کہا, کیا بات ہے, اتنی دیر ہو گئی, تمہیں کس نے روک رکھا ہے, آتے کیوں نہیں؟ تو اس مزدور نے اندر سے جواب دیا, جس نے تجھے باہر سے اندر آنے سے روک رکھا ہے اسی نے مجھے اندر سے باہر جانے سے روک رکھا ہے. یہ چھوٹا سا جملہ بڑا عبرتناک ہے. بڑے بڑے مالداروں کو, سرمایہ داروں کو زندگی گزر جاتی ہے, حج کی توفیق نہیں ملتی, حالانکہ سب اسباب موجود ہوتے ہیں. اور بہت سے نادار فقرا بار بار حج کی سعادت حاصل کر لیتے ہیں. یہ کیا چیز ہے؟ یہ توفیق خداوندی ہے. تو کام چھوٹا ہو یا بڑا, بغیر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. قرآن پاک میں وما توفیقی الا باللہ, مجھے جو بھی توفیق مل رہی ہے خیر کی کا موقع مل رہا ہے یہ صرف اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. اس میں ہمارا اپنا کچھ دخل نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو بندے کی یہی بات پسند ہے کہ بندہ اپنے کو عاجز سمجھے, بے بس سمجھے اور ہر وقت شکر بجا لاتا رہے کہ آپ نے توفیق دی ہے تو ہم یہ کام کر رہے ہیں, آپ کی توفیق نہ ہو تو ہم یہ کام کر نہیں سکتے. کئی سالوں کی بات ہے, ایک ہمارے عزیز تھے, وہ ذرا بحث کرنے والے آدمی تھے. ابھی تو انتقال ہو گیا ان کا, اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے. ایک دن کہنے لگے کہ میرا ایک سوال ہے اور آج تک اس کا کسی نے جواب نہیں دیا. میرا سوال, کیا سوال ہے؟ کہنے لگے کہ آپ نمازیں پڑھتے ہیں, دوسروں کو نماز پڑھنے کی تاکید کرتے ہیں, نماز پڑھو, جب دیکھو نماز, جب دیکھو نماز,
تو یہ بتائیے کہ آپ کی نماز اللہ کے ہاں قبول بھی ہے کہ نہیں یا پڑھے جا رہے ہو؟ پہلے یہ تو پکا کرو کہ قبول ہے ہو رہی ہے. تو وہ سمجھ رہے تھے کہ اس کا کوئی جواب نہیں. ہم نے کہا کہ ہاں ہماری تو قبول ہے. یا آپ کو کیسے پتا؟ کس نے بتلایا؟ کہاں سے فون آیا؟ کہاں سے میسج آیا؟ کہاں سے آپ کے پاس دلیل ہے؟ میں نے کہا ہم قسم کھا لیں گے کہ قبول ہے. اب بتائیے آپ. جب کئی مرتبہ کہہ دیا تو ہم نے ان سے پوچھا کہ کوئی حاکم ہو، کلکٹر ہو، وزیر ہو، اس سے کوئی آدمی ملنے کے لیے جائے اور وہ وزیر یا وہ حاکم اس سے ملنا پسند نہ کرے یا کوئی بات اس کو ناگوار گزر جائے، تو کیا دوبارہ وہ اسے اپنے دربار میں آنے دے گا؟ یا سنتریوں سے کہہ دے گا کہ جی خبردار یہ نہ آنے پائے، یہ غلط آدمی ہے، اس کا آنا ہمیں پسند نہیں ہے؟ اور اگر وہ آدمی اچھا ہوگا، اس کی بات میں کوئی ناگواری نہ ہوگی، تو وہ 10 بار جائے گا، اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی. تو جب یہ 2 پیسے کے حکومت والے وہ اپنے دربار میں آنے جانے والوں میں یہ رعایت رکھتے ہیں، تو جو اللہ رب العالمین ہے اس کے دربار میں کوئی آدمی بغیر اس کی مرضی کے آ سکتا ہے؟ اور اگر آ رہا ہے تو دلیل ہے کہ پچھلی والی حاضری قبول ہو گئی تو اگلی حاضری نصیب ہو رہی. ایک نیکی قبول ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اگلی کی توفیق عطا فرماتے ہیں، یہ اس کی شان کریمی ہے. تو آج ہم یہاں جمع ہیں دین کی نسبت پر، اللہ کے گھر میں نیک لوگوں کے ساتھ، یہ ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کا انعام ہے، اس کی رحمت ہے. عین اسی منٹ، اسی سیکنڈ، اسی لمحے میں لاکھوں لوگ اللہ کی نافرمانی میں وقت گزار رہے ہیں دنیا کے اندر. اللہ نے ان سے ہمیں بچا کر خیر کے ماحول میں لا کے بٹھایا، یہ بتائیے اس کا فضل و کرم ہے یا نہیں؟ اور اس مجلس کے اندر آنا یہ کوئی رسم نہیں ہے کہ بھائی جلسہ ہو گیا، اصلاح معاشرہ ہو گیا، تقریر ہو گئی اور بڑی بڑی اچھی لگی اور بڑی دھواں دھار ہو گئی، یہ کوئی چیز نہیں ہے. بلکہ یہ جلسے دراصل ذریعہ ہیں دل کے اندر دینی جذبہ پیدا کرنے کا، یہ ذریعہ ہے. آدمی کے دل کے اندر دین کا احساس پیدا ہو، دین پر چلنے کا داعیہ پیدا ہو، عزم اور ارادہ ہو، اگر اس بارے میں کوئی کوتاہی ہو رہی ہو تو اس سے آدمی بچے، اگلی زندگی درست کرے، یہ ماحول بنانے کے لیے یہ جلسے واس تقریریں ہوا کرتی ہیں. کیونکہ آدمی کا دل اگر درست ہو جائے تو سب چیزیں درست ہو جاتی ہیں، اور دل بگڑا رہے تو ساری چیزیں بگڑی رہتی ہیں.
سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد عالی ہے الا ان فی الجسد مضغة اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. کان کھول کر کے سن لو, انسان کے بدن میں گوشت کا لوتھڑا ہے, وہ اگر ٹھیک ہے تو سارا بدن ٹھیک ہے, وہ بگڑے گا تو سارا بدن بگڑے گا. سنو, وہ انسان کا دل ہے. ظاہری اور حسی اعتبار سے بھی دل کے اوپر بدن کی بقا کا مدار ہے. بہت بڑا طاقتور آدمی ہو, موٹا تازہ آدمی ہو, ہارٹ اٹیک آ جائے, حرکت قلب بند ہو جائے, نسیں بلاک ہو جائے, سیکنڈوں میں یہ گیا ہو گیا, سانس بھی نہیں لیا جاتا. دل بگڑا تو سب بگڑ گیا. حالانکہ بڑا موٹا تازہ آدمی تھا, لوگ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ یوں چلا جائے گا, مگر چراغ بجھ گیا, دم نکل گیا کیونکہ دل بگڑ گیا. جیسے ظاہری اعتبار سے اس دل پر بدن کا مدار ہے, ایسے ہی معنوی اعتبار سے, باطنی اعتبار سے, دینی اعتبار سے بھی دل پر سارا مدار ہے. دل اچھا ہے تو سب چیزیں اچھی, دل خراب ہے تو سب خراب ہے. دل میں امانت اور دیانت ہے تو مجال نہیں ہے کہ آدمی کا ہاتھ کسی غلط جگہ پر اٹھ جائے, دل گوارا نہیں کرے. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بسا اوقات میرے بستر پر کوئی کھجور پڑی ہوئی ہوتی ہے, میں اسے اٹھاتا ہوں, لیکن اس خطرے سے کہ کہیں یہ صدقے کی نہ ہو میں اسے نوش نہیں کرتا, کیونکہ دل امین ہے, یہ ذرا سی کھجور بھی لینا گوارا نہیں, دل میں امانت ہے. اس کا اثر یہ ظاہر ہو رہا ہے. دل کے اندر اگر سچائی ہے, آدمی تبھی اعتبار سے سچا ہے, ذرہ برابر جھوٹ اسے برداشت نہیں ہوا, زبان جھوٹ نہیں بول سکتی دل اگر سچا ہے, کیونکہ زبان تابع ہے اور دل بادشاہ ہے. دل اگر حیادار ہے, شرم والا ہے, عفت اور عصمت والا ہے, اللہ سے ڈرنے والا ہے, تو یہ آنکھ غلط جگہ اٹھ نہیں سکتی, فوراً جھک جائے گی, کیونکہ دل ٹھیک ہے تو آنکھ بھی ٹھیک ہے. دل اگر اطاعت کے جذبے سے سرشار ہے تو یہ قدم بھی غلط جگہ اٹھ نہیں سکتے, اٹھے ہوئے واپس آ جائیں. اس دل کو صحیح رخ پر رکھنے کے لیے یہ دین کی باتیں ہوتی ہیں, یہ ماحول دیا جاتا ہے, کانوں میں باتیں ڈالی جاتی ہیں کہ ہمارا دل درست ہو جائے, ہمارا دل صحیح معنی میں دیندار ہو جائے. دل دیندار ہوگا تو زندگی دیندار ہو جائے گی. دل پر دین کا رنگ چڑھے گا تو سارے اعضا پر دین کا رنگ چڑھے گا, اس سے زیادہ اچھا رنگ کچھ نہیں. فرمایا صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ ونحن له عابدون. اللہ کا رنگ چڑھاؤ
اللہ سے اچھا کس کا رنگ ہو سکتا ہے؟ اور جب اللہ کا رنگ چڑھے گا تو یہ نعرہ زبان سے نکلے گا، ہم تو بھئی اللہ کے بندے ہیں، عبادت گزار ہیں، ہر کام میں اللہ کی رضا دیکھتے ہیں، بندگی کرنے والے ہیں، نحن لہو عابدون. یہ بندگی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. جب اللہ کا بندہ ہے تو بندگی کا اظہار ہونا چاہیے. اسی منشا کو سامنے رکھ کر ہماری پیدائش ہوئی ہے کہ ہم بندگی کا اظہار کریں. نماز بھی بندگی کا اظہار ہے، روزہ بھی بندگی کا اظہار ہے، زکوٰۃ بھی بندگی کا اظہار ہے، حج بھی بندگی کا اظہار ہے، اور ہر گناہ سے بچنا یہ بھی بندگی کا اظہار ہے، ہر نیکی بجا لانا یہ بھی بندگی کا اظہار ہے. عبادت کے معنی صرف نماز روزہ ہی نہیں ہے، پوری زندگی کے اندر بندگی آنی چاہیے. مولانا روم فرماتے ہیں مثنوی کے اندر، آدمی از بحر طاعت و بندگی، آدمی از بحر طاعت و بندگی، بے عبادت زندگی شرمندگی. آدمی تو وہی ہے جو بندگی اور اطاعت کرنے والا ہو، اور جس کی زندگی بندگی کے بغیر چل رہی ہے وہ زندگی نہیں ہے، شرمندگی ہے. جب آنکھ بند ہو جائے گی اور جسم اور جان کا رشتہ ختم ہو جائے گا اور رب العالمین کے دربار میں حاضری ہوگی، تو جس نے بندگی نہیں کی ہوگی اسے شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا. تو آج ہمیں اس جلسے کے اندر، بوڑھے ہوں، جوان ہوں، پڑھے لکھے ہوں، ان پڑھ ہوں، کوئی بھی ہو، اسے یہ جذبہ، یہ عزم کر کے جانا ہے کہ ہم اپنی زندگی 100% شریعت سنت کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں. ہم اپنے کو کیا کہتے ہیں؟ مسلم. اسی کو اردو میں کیا کہا جاتا ہے؟ مسلمان. ورنہ ہم مسلم ہیں، بتائیے ہیں یا نہیں؟ مسلم کے معنی عربی زبان میں اطاعت کرنے والے کے آتے ہیں. اسلام کے معنی اللہ کے حکم کے سامنے سر تسلیم خم کر دینا، یہ اسلام ہے. جب تک آدمی اللہ کی اطاعت کرنے والا نہ ہو وہ کامل مسلم نہیں کہلایا جا سکتا. اطاعت ضروری ہے. اس لیے بھائیوں، ہم سب کو حقیقی معنی میں مسلمان بن کر زندگی گزارنی ہے، اور یہ یقین رکھنا ہے کہ ہماری نجات آخرت میں فلاح، کامیابی، اللہ کی رضا، اس کی رحمت، صرف اور صرف دین اسلام پر چلنے سے مل سکتی ہے. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں، سب راستے بند ہیں. قرآن کہہ رہا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، دین زندگی گزارنے کا طریقہ اللہ کی نظر میں صرف اور صرف اسلام ہے. حسر ہے حسر.
کوئی راستہ نہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں جی یہ تو مذہب کیا ہے, یہ تو الگ الگ راستے ہیں پہنچیں گے ایک ہی جگہ. یہ غلط ہے, یہ تصور غلط ہے, بالکل غلط ہے. ایک جگہ نہیں پہنچتے, یہ پتہ نہیں کہاں پہنچ جاتے ہیں. جنت کے مین گیٹ تک پہنچنے کا ہائی وے صرف ایک ہے اور وہ ہے دین اسلام. اس پہ زندگی کی موٹر ڈال دو تو وہ پہنچے گی. اور اس کے علاوہ جتنے بھی راستے ہیں, گلیاں ہیں اور کچھ ہیں, وہ پتہ نہیں کہاں پہنچا دیں گے, منزل پہ نہیں پہنچائیں گے. سب غلط راستے ہیں. نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے مثال دی ہے صراط مستقیم کی, کہ ایک سیدھا راستہ ہے یہاں سے لے کے وہاں تک, اور بیچ بیچ میں راستے کھل رہے ہیں. تو اعلان کیا جا رہا ہے نیچے سے بھی اور اوپر سے بھی, خبردار ادھر ادھر مت چلے جانا, یہ جہنم تک پہنچانے کے راستے ہیں. بک ٹوٹ سیدھے چلتے چلے آؤ, نہ کسی تہم تہم تک پہنچو گے, جنت تک پہنچو گے. قرآن کہتا ہے ان ھذا القرآن یهدی للتی هی اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا. یہ قرآن رہنمائی کرتا ہے اس راستے کی جو بالکل سیدھا راستہ ہے, کوئی موڑ توڑ نہیں. اور بشارت سناتا ہے ایمان والوں کو جو نیک اعمال کرتے ہیں کہ ان کو اجر کبیر ملے گا, بڑا اجر ملے گا. اس پر ہمارا یقین ہونا چاہیے. تو ہم سب کو چاہیے کہ اپنے علاقے کے علماء سے ربط و ضبط کریں, مساجد سے ربط و ضبط رکھیں, مدارس سے ربط و ضبط رکھیں, اپنے بچوں کو دینی تعلیم ضرور دلائیں, گھر کا ماحول دینی بنائیں, اچھی باتوں کو اختیار کریں, بری باتوں سے بچنے کی کوشش کریں. یہ جذبہ ہمارے اندر ہونا چاہیے. اپنے اوقات کو فضولیات میں, لغویات میں ضائع نہ کریں. مثلا آج کل موبائل ہے, ضرورت کی چیز ہے, آپ کام کر سکتے ہیں, لیکن اس میں جو گناہ کی باتیں ہیں, فواہش ہیں, بے حیائی کی باتیں ہیں, اس سے بچیں. اس آلے کو مسلمان بنا کر استعمال کریں, اس سے آپ اچھی باتیں لیں, قرآن سنیں, اس سے قرآن کی تفسیر پڑھیں, سنیں اچھے بیانات سنیں, کوئی حرج نہیں. لیکن اس کو غلط گانے بازی میں اور دیگر برائیوں میں استعمال نہ کریں. اس کی وجہ سے ہم اللہ کی رحمت سے دور ہو جائیں. بالخصوص ہمارے نوجوان بھائی لہو و لعب سے بچیں. آج کل ایک جنون ہوتا ہے کھیل کود کا. اچھا اگر آدمی خود کھیلے کودے تو چلو کوئی بری بات نہیں, آدمی وقت نکال کر جبکہ نماز وغیرہ قضا نہ کرے اگر کھیلے کودے, صحت بنائے اور کوئی اس میں گناہ منکر شامل نہ ہو, چلو کوئی حرج نہیں.
کھیل لوں. لیکن آج کل کیا ہوتا ہے, کھیل کوئی اور رہا ہے, اچھل کود ہم کر رہے ہیں. دنیا کے کسی خطے میں کھیل ہو رہا ہے, کوئی ہار رہا ہے کوئی جیت رہا ہے, اور ہم اپنے گاؤں میں بیٹھے ہوئے خامخواہ اچھل رہے ہیں, خامخواہ اس کے اوپر لگے بیٹھے اپنا کام کاج چھوڑ کر. بتائیے یہ کون سی عقل مندی کی بات ہے؟ جو کھیل رہا ہے اس کی صحت بن رہی ہے, جو ٹیم کھیل رہی ہے اس کو انعام مل رہا ہے, اس کے بیلنس میں اضافہ ہو رہا ہے. ہم تو نہ تین میں نہ تیرہ. بھائی ہماری بلا سے کوئی ہارے کوئی جیتے, ہم کیوں ٹینشن لیں؟ بھائی کبھی سوچا یہ؟ تو ایسی باتوں سے بچنا چاہیے اور اپنی آخرت بنانے کی فکر کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ اس جلسے کو قبول فرمائے, بستی پر رحمتوں کا نزول فرمائے, ہر طرح کی عافیت سے ہم سب کو مالا مال فرمائے, شرور و فتن سے محفوظ رکھے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.